السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه باسك من دو اسی ہے، اس کا فین نہیں چل رہا، دیکھ سکتے ہیں لازمی کمپریسر اس کا چل رہا ہے، دیکھ سکتے ہیں فین جو ہے نہیں چل رہا، لیکن ہاتھ سے گھمایا تو گھوم رہا ہے. یہ کور کھول لیں گے، کھول کے اس کا کیپیسٹر چیک کروں گا، کیپیسٹر کا فالٹ لگ رہا ہے مجھے. چلیے پہلے اس کو میں کھول لیتا ہوں. کیپیسٹر وہ پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے. سب سے پہلے میں پیچھے سے لائن بند کروں گا، کیونکہ اس کے اندر نہیں جگہ جانے کی. نکال کے اپنے پاس سے کوئی پرانا لگا کے ٹرائی کروں گا، اس کے بعد نیا لے کے آؤں گا، نہیں تو وہی لگا دوں گا. میں نے اپنے پاس سے ایک کیپیسٹر لگایا، اس کا کیپیسٹر کا ہی فالٹ تھا، ٹھیک ہے. کیپیسٹر جو ہے بار بار ٹرپ کر رہا تھا، کمپریسر جو ہے چل رہا ہے، ٹھیک ہو گیا. اس میں کیپیسٹر کا فالٹ تھا، ٹھیک ہے، میں نے لگا دیا ہے، اس کا یہی فالٹ تھا. لحاظ سے میں نے گھما کے دیکھ لیا تو بیئرنگ میرا صحیح تھے. اس کے بعد میں نے اس میں یہی فالٹ تھا، اس کو پھر اسی طرح واپس کیپیسٹر اپنی جگہ پہ نکال لگا کے اس کو کلوز کروں گا. اسی طرح اس جگہ پہ اس کا پرانا کیپیسٹر نکال کے یہ رکھ دوں گا. سٹارٹنگ ٹیئر پہ رننگ پہ جا کے تھوڑا آ جاتا ہے 9.9، ٹھیک ہے. اس کا یہی فالٹ ہے، جپسن سعودی عرب کا بنا ہوا ہے، کیپیسٹر کا پھنس گیا، یہ کیپیسٹر اس کا خراب ہے. ٹھیک ہوگا، مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.